بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سیدہ رقیہ بنت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ بنات الحسن کے نام سے مشہور ہے، یہ نجف الاشرف میں امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم مبارک کے باب الساعہ سے اگر آپ نکلیں گے تو یہ وہاں سے نزدیک پڑتا ہے، کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں آپ. بنات الحسن امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہیں، رقیہ بنت امام حسن، جو کہ یہاں پر حاجتیں بھی بہت روا ہوتی ہیں اور لوگوں کے ساتھ کرامات بھی ظاہر ہوئے ہیں، تو آپ یہاں پر قبر کی زیارت کر سکتے ہیں. السلام علیکی یا بنت الحسن ابن علی المؤمنین صلی علی محمد وعلی محمد وعجل.